جس کے پہلو میں ہے شاہ آوارِ نبی تو خود جس کے بارے میں فرمائے پیارے نبی جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی جس کے بارے جس کا مالا ہوں میں اس کا مالا علی جس کی تلوار کی جنگ میں شہادت ہوئی جس کے بیٹوں سے رسم شجاعت وہی جد اعلیٰ بھی ہے
Yeah.